بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں آپ؟ دوستو آج ہم بات کریں گے سزوکی بولان کے بارے میں، جو کہ 1987 کا ماڈل ہے۔ بہت زبردست قیمت میں دوستو یہ آپ کو مل سکتا ہے، اور بہت ہی صاف ستھری کنڈیشن میں موجود ہے۔ اس گاڑی کے بارے میں تمام تفصیلات آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اس سے پہلے اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو پریس کریے گا تاکہ آنے والی تمام ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتے رہیں۔ دوستو یہ جو سزوکی بولان کیری ڈبہ ہے، یہ چکوال پنجاب میں موجود ہے، بہت پیاری کنڈیشن میں۔ 1,70,000 کلومیٹر اس کی مائلیج ہو چکی ہے، پیٹرول پہ یہ گاڑی استعمال ہو رہی ہے، کنڈیشن یوزڈ ہے، اور رجسٹریشن اس کی لاہور کے نمبر سے ہوئی ہے۔ دوستو یہ بولان ہے 1987 کا ماڈل، اور جو مالک کی طرف سے تفصیلات فراہم کی گئی ہیں ان کے مطابق اس کے جو ڈاکومنٹس ہیں وہ بالکل جینون ہیں، کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں ہے ان میں۔ آپ اس گاڑی کو اندر باہر سے دیکھ سکتے ہیں، نان ایکسیڈنٹل گاڑی ہے، کسی قسم کے کوئی اسکریچز وغیرہ بھی گاڑی پر نہیں ہیں۔ دوستو یہ آپ کو گاڑی بہت زبردست قیمت میں مل سکتی ہے، اندر سے آپ اس کی سیٹوں کی پوشش وغیرہ بھی دیکھ سکتے ہیں، ریزنیبل کنڈیشن میں موجود ہے، ٹائر رمز بھی اچھی حالت میں موجود ہیں۔ اگر آپ یہ گاڑی خریدنا چاہیں تو اس کی قیمت ڈیمانڈ 3,70,000 روپے ہے۔ اگر آپ گاڑی خریدنا چاہیں تو آپ مالک سے رابطہ کر کے ان کو اپنی آفر دے سکتے ہیں۔ مالک سے رابطہ کرنے کے لیے جو لنک ہے ویڈیو کی ڈسکرپشن میں موجود ہے، آپ اس لنک پہ کلک کریں اور مالک سے رابطہ کر لیں، جو بھی معلومات آپ نے لینی ہو لے سکتے ہیں۔ دوستو آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ جو ہے 1,000 cc گاڑی ہے، بہت پیاری گاڑی، بہت پیاری کنڈیشن میں موجود ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ گاڑی پسند آئی ہوگی۔ مالک سے رابطہ کرنے کے لیے ویڈیو کی ڈسکرپشن میں لنک موجود ہے۔ اور دوستو کوئی بھی گاڑی خریدتے وقت احتیاط کیا کریں، ایڈوانس پیمنٹ وغیرہ مت کیا کریں، اور جو بھی معاہدہ ہو فزیکلی چیز کو چیک کر کے کیا کریں، ایڈوانس پیمنٹ مت کیا کریں تاکہ آپ کو بعد میں کسی بھی قسم کی پریشانی نہ ہو۔ ڈاکومنٹس ویریفائی کیا کریں اور پولیس کی 15 کی ویریفیکیشن بھی لیا کریں تاکہ آپ کو بعد میں کسی بھی قسم کی پریشانی نہ اٹھانا پڑے۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریے گا، لائک ضرور کریں ویڈیو کو۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔